السلام علیکم، میں آپ کی ہوسٹ مس خان، ہر خبر مشن کے ساتھ۔ الکراچی نعت مقابلہ القائم ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف علاقے سے آنے والے بچوں نے حصہ لیا۔ القائم ویلفیئر کے صدر بابر رضوی، جنرل سیکرٹری سید سردار حسین، کوارڈینیٹر عائشہ ممتاز کی زیر صدارت میں پروگرام کیا گیا۔ تمام نعت خواں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور کامیابی حاصل کی۔ جیتنے والے کا پہلا انعام 15,000، دوسرا انعام 10,000 اور تیسرا انعام 5,000 دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اچھا جی، السلام علیکم، میرا نام عائشہ ممتاز ہے اور میں یہاں القائم ویلفیئر ٹرسٹ کی طرف سے جو ایک ہمارا آل کراچی نعتیہ مقابلہ کراچی میں انجام دیا جا رہا ہے، اور یہاں پہ اس پروگرام کی نسبت سے ماشاءاللہ ہمارے جو ہے چیف گیسٹ آئے ہوئے جناب شیخ محمد شاہ جہاں صاحب آئے ہوئے ہیں، اور مولانا آزر صاحب یہاں پر تشریف لائے ہوئے ہیں، اور قاری زہر صاحب آئے ہوئے ہیں، قاری اکبر صاحب بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں، اور عمیر ارائے یہاں پر آئے ہوئے ہیں پی ایم ایل کے، تو بہت سارے گیسٹ آئے ہوئے ہیں جن کے تعاون کے ساتھ ہم لوگ مل کر جو ہے یہ پروگرام کر رہے ہیں۔ اور ماشاء اللہ سے ہمارا یہ سیزن 1 ہے، اور انشاءاللہ اگلے سال جو ہے ہمارا نیکسٹ ایئر سیزن 2 بھی ہم انشاءاللہ کریں گے۔ تو میں سب سے پہلے تو القائم ویلفیئر کا بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ بہترین محفل کا انعقاد کیا اور ہمیں یہاں پہ دعوت دی، میں بہت شکر گزار ہوں، بہت شکریہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر، یہ پروگرام کے بارے میں بتائیں۔ پروگرام ماشاء اللہ اور کراچی مقابلہ نعت خوانی بہت اچھا پروگرام ہے جو القائم ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے کیا گیا۔ میں سمجھتا ہوں ایسے پروگرام سرکار دوران صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ عالمین کے ولادت کے موقع پہ ہونے چاہیے اور پرموٹ کرنا چاہیے یوتھ کو، خصوصاً ان بچوں کو اور یہ بچیوں کو جو ماشاء اللہ ان کے اندر جذبہ نعت خوانی ہے اور ان کے اندر ٹیلنٹ ہے۔ اس طریقے کے جو پروگرام انعقاد ہوتے ہیں اس سے عشق رسول اللہ علیہ وسلم کا بھی پایا چلتا ہے اور عاشقان رسول اللہ علیہ وسلم کا بھی پایا چلتا ہے۔ بہت ہی پیاری محفل سجائی ہے القائم ویلفیئر ٹرسٹ والوں نے، بہت خوشی ہو رہی ہے، اور اس طرح کے مقابلے ہونے چاہیے تاکہ جو ہماری یوتھ ہے جو اس طرف آگے بڑھ رہی ہے وہ آگے سے آگے آئے، ان کی حوصلہ افزائی ہو۔ اور بہت ہی اچھا کام ہے عائشہ ممتاز میم کی طرف سے کہ انہوں نے بہت اچھی یہ محفل سجائی ہے۔ کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں، خیریت سے ہیں، اور القائم نعت ایسوسیشن کی طرف سے بہت زبردست یہ ماشاء اللہ سے مقابلہ ہے، اور اس کی جو ہیڈ ہیں عائشہ ہیں، اور بہت بہت شکریہ، ماشاء اللہ سے ایسے پروگرام ہونے چاہیے۔ عائشہ، میری طرف سے آپ کو بہت وارملی ویلکم، کہ اللہ پاک آپ کو اس طرح کے پروگرام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ علیکم، میں نعت خواں فریدہ اسلم نقشبندی، اور میں بہت شکر گزار ہوں القائم ویلفیئر والوں کی کہ انہوں نے مجھے یہاں انوائٹ کیا اور اتنا زبردست پروگرام انہوں نے آرگنائز کیا ہے، اور جنرل سیکرٹری سردار صاحب کا میں بہت شکر گزار ہوں، اور کوارڈینیٹر عائشہ کی بھی بہت کہ انہوں نے یہ بہت زبردست پروگرام مل کے آرگنائز کیا ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی وہ اس طرح کے پروگرام آرگنائز کرتے رہیں انشاءاللہ۔ میرا نام بابر رضوی ہے، میں القائم ویلفیئر کا صدر ہوں، اور یہ پروگرام جو ہے ہمارے القائم ویلفیئر کے تمام جو کارکنان ہیں، جو ہمارے ورکرس ہیں، اسپیشلی ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب محترم جناب سردار رضوی صاحب، ہمارے ایک انتہائی اہم کارکن نائب صاحب، اور ہماری خاتون کارکن عائشہ ممتاز، جن کی بے تحاشا خدمات ہیں، زندہ دیکھ کر کے انہوں نے اس پروگرام کو ارینج کیا، اور آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں۔ اس میں ہمارے ساتھ بہت مخیر حضرات بھی موجود ہیں، اور بہت ویلفیئر ٹرسٹ نے ماشاء اللہ القائم ویلفیئر ٹرسٹ نے اور ایسے پروگرامس ہونے چاہیے، اور ظاہر ہے کہ یہ
پیغمبر اسلام احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاص ماہ مقدس ہے ربیع الاول، یعنی کہ یہ پہلی بہار ہے اور پوری کائنات کے لیے رحمت ہے، تو لہذا میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہم نے یہ چینل مشن اس نے بڑا اچھا یہاں کوریج کی ہے، اس کے ساتھ ہی القائم ویلفیئر ٹرسٹ کے ہم تہ دل سے مشکور ہیں کہ وہ تشریف لائے. السلام علیکم، مائی نیم از مسز احمد، اور یہ جو نعتیہ مقابلہ آج آرگنائز کیا گیا ہے یہ قائم القائم ویلفیئر کی جانب سے آرگنائز کیا گیا ہے، اور اس کی کوآرڈینیٹر میم فریدہ اور میم عائشہ ہیں، اور بہت اچھی الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان ہے، اور انشاءاللہ سب کے ساتھ انصاف ہوگا. سب کی بچوں کی ماشاءاللہ بہت پیاری آواز ہے، بہت اچھا کلام پڑھ رہے ہیں، جو غلطیاں